तीन गुनाह कभी भी न करना। ये तीन गुनाह तुम्हें तबाह व बर्बाद कर देंगे, तुम्हें बर्बादी की तरफ ले जाएंगे। ये तीन गुनाह इंसान की बर्बादी का जरिया बनते हैं। ये तीन गुनाह तुम्हारे घरों को गुर्बत की दलदल में फंसा देंगे, तुम्हारे घर में परेशानियां लेके आएंगे। ये तीन गुनाह इंसान के घर में परेशानियां लाते हैं, गुर्बत लाते हैं, तंगियां लाते हैं। ये तीन गुनाह इंसान को अल्लाह के गज़ब के करीब कर देते हैं। गुर्बत के हाथों मारा गया एक शख्स, गुर्बत के हाथों सताया गया एक शख्स अपनी बीवी को लेकर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार में हाजिर हुआ। गुर्बत के हाथों मारा गया एक शख्स ने अपनी बीवी को उठाया, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार पर ले गया। दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा, बीवी की तरफ इशारा करते हुए इस शख्स ने कहा, या हज़रत, ये है वो जालिम बीवी जो मेरी तबाही का जरिया बनी। बीवी की तरफ इशारा करते हुए कहा, या हज़रत, ये है वो बदबख्त बीवी जो मेरी गुर्बत का जरिया बनी, तबाही का जरिया बनी। हज़रत, शादी से पहले पहले मेरे पास घर था, मकान था, माल था, दौलत थी, जायदाद थी, ताजरों में बहुत बड़ा नाम था मेरा। मैं देने वालों में से था, लेने वालों में से नहीं था। हज़रत, जब से इस औरत के साथ मैंने निकाह किया, जब से इस औरत के साथ मैंने शादी की, शादी करने के बाद जिस दिन मैं इसे अपने घर की दहलीज पर लेके आया, उसी दिन से मैं अपने हाथों से कमाए गए माल को अपनी नज़रों के सामने, आँखों के सामने लूटता देख रहा हूँ। अपने हाथों से कमाए गए पैसों को आँखों के सामने लूटता देख रहा हूँ। मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। शादी से पहले पहले मैं देने वालों में से था, लेने वालों में से नहीं था, लेकिन जैसे ही इस बदबख्त औरत को अपने घर की दहलीज पर लेके आया, तब से लेकर आज तक मैं देने वालों में से नहीं रहा, मैं लेने वालों में से बन गया, लेने वालों की सफ में खड़ा हो गया। भीख का कटोरा उठाने पे मजबूर हो गया, भीख मांगने पे, खैरात मांगने पे मजबूर हो गया। मेरा घर जाता रहा, मेरी दौलत जाती रही, माल ख़त्म हो गया, जो कुछ कमाया था सब कुछ लुट गया। वजह सिर्फ मेरी बीवी ही बनी है। हज़रत, क्या ऐसा हो सकता है? क्या घर में गुर्बत लाने की वजह बीवी भी बन सकती है? उस शख्स की रूदात सुनने के बाद हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, ए बंदा खुदा, ये मत कहो कि तुम्हारे घर में गुर्बत लाने की वजह तुम्हारी बीवी बनी है। ये मत कहा करो कि तुम्हारे घर में गुर्बत लाने की वजह तुम्हारे घर का कोई भी फैमिली मेंबर बना है, हरगिज़ नहीं। और मैं, जब गुर्बत तुम्हारे घर को लपेटे, जब परेशानियां तुम्हारे घर को लपेटें, टेंशनें, मुसीबतें तुम्हारे घरों को लपेटती नज़र आएँ, तो उस वक़्त किसी की तरफ नज़र उठाने के बजाय, किसी को निशाना बनाने के बजाय अपने किए करतूतों पर नज़र दौड़ाया करो, अपने हाथों से किए गुनाहों पर नज़र दौड़ाया करो। आखिर वो कौन से गुनाह हैं जो घर में परेशानियां लाते हैं? आखिर वो कौन से गुनाह हैं जो घर में तंगियां लाते हैं? इंसान आखिर वो कौन से गुनाह करता है जो गुनाह इंसान को तबाही की तरफ ले जाते हैं, बर्बादी की तरफ ले जाते हैं, कुछ इस तरह बर्बाद करते हैं, जलील व ख्वार करते हैं कि इंसान को भीख मांगने पे मजबूर कर देते हैं। उस शख्स ने पूछा, हज़रत, मुझे बताया जाए आखिर वो कौन से गुनाह हैं? हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, तीन गुनाह ऐसे हैं जो इंसान को तबाही की तरफ ले जाते हैं, गुर्बत की दलदल में कुछ इस तरह फंसाते हैं कि बाहर निकलने को कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा होता। नंबर एक, माल के होने के बावजूद भी दरवाजे पर आए किसी साइल को, फ़कीर को, ज़रूरतमंद को, प्यासे को, भूखे को धक्के देकर घर के दरवाजे से भगाना,
کہ یہاں سے دفع ہو جا، نکل جا، یہاں سے کچھ بھی نہیں ملنے والا تمہیں، یہاں سے نہ تو تمہیں ٹھنڈا پانی ملے گا، نہ تو تمہیں روٹی کا ایک ٹکڑا ملے گا، کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ناپسندیدہ گناہ، جو گناہ انسان کو اللہ کے غضب کے قریب کر دیتا ہے، یہ وہ گناہ ہے مال کے ہونے کے باوجود بھی کسی فقیر کو، سائل کو، ضرورت مند کو گھر کے دروازے سے دھکے دے کر بھگانا، اسے دھدکارنا۔ یہاں پر میں تمہیں ایک سبق آموز واقعہ سنانا چاہوں گا۔ ایک مالدار شخص تھا، بہت ہی بڑا رئیس تھا، امیر تھا۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا۔ دسترخوان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے بھرا پڑا تھا۔ اپنی بیوی کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا۔ کھانا کھاتے ہی اتنے میں دروازے پر کسی سائل نے دستک دی، اللہ کے نام پہ 1-2 روٹیاں دے دو، 3 دن کا بھوکا ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کھایا۔ امیر نے کہا اپنی بیوی کو، بادشاہ نے اپنی بیوی کو کہا کہ اس طرح کرو، سائل نے اللہ کے نام پر ہم سے روٹی مانگی ہے، اللہ کے نام پر تو ہماری جان بھی قربان ہے، اس طرح کرو، یہ سارا کا سارا دسترخوان اٹھاؤ، جا کر فقیر کی جھولی میں ڈال۔ بیوی نے وہ سارا کا سارا دسترخوان اٹھایا، اس بھکاری کے سامنے یہ دسترخوان رکھا۔ اچانک بیوی کی نظر بھکاری کے چہرے پر گئی، مالدار کی بیوی کی چیخ نکل گئی، بیوی روتی ہوئی اندر آئی۔ مالدار نے کہا بیوی تمہیں کیا ہو گیا؟ فقیر نے تمہیں کچھ کہا ہے؟ فقیر نے تمہیں کوئی بات کہی ہے؟ تو کیوں رو رہی ہے؟ تو کیوں چیخ رہی ہے؟ بیوی نے کہا اے میرے سرتاج، کسی نے مجھے کچھ نہیں کہا، میں رو اس لیے رہی ہوں، یہ جو سائل ہمارے دروازے پہ کچھ مانگنے کے لیے آیا ہے نا، یہ ایک وقت تھا بہت بڑا رئیس تھا، بہت بڑا امیر تھا، اس کے پاس نوکر تھے، چاکر تھے، اس کے غلام تھے، لونڈیاں تھی، بہت بڑا امیر تھا۔ اور کمال کی بات یہ ہے، حیران کن بات یہ ہے کہ میں اس کی بیوی تھی، ہائے میں اس کی بیوی تھی۔ ایک دن اللہ کا کرنا ایسا ہوا، اس کے دروازے پر ایک سائل آیا روٹی مانگنے کے لیے، اس نے بجائے اس کی بھوک مٹانے کے اسے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ اس سائل کو دھکے دے کر، بھوکے کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ بس اس سائل کا جانا ہی تھا، اس کی بربادی شروع ہو گئی۔ لونڈیاں بھی جاتی رہیں، اس نے مجھے بھی طلاق دے ڈالی، نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ آج وہ بھیک مانگنے پہ مجبور ہو گیا۔ بیوی کی روح داد سننے کے بعد شوہر نے کہا اس سے بڑی حیران کن بات نہ بتاؤں، جو آپ کے سابقہ مالدار شوہر کے دروازے پہ روٹی مانگنے کے لیے گیا تھا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ میں ہی تھا۔ اس نے مجھے ہی دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ رات کو دن میں بدلنے والا رب کبھی دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے۔ اگر اللہ نے تمہیں دیا ہے تو آزما رہا ہے، اگر اللہ نے تم سے لے لیا ہے تو بھی آزما رہا ہے۔ فرمایا دوسرا گناہ، خود کو دوسروں کے سامنے اعلیٰ تر سمجھنا، خود کو دوسروں کے سامنے بہت بڑا سمجھنا، مطلب تکبر کرنا، فخر کرنا، غرور کرنا۔ اگر اللہ نے تمہیں پیسہ دیا ہے، مال دیا ہے، دولت دی ہے، تو دوسروں کے سامنے اپنی دولت کی نمائش کرنا، یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے جو انسان کو جلد تباہی کی طرف لے جاتا، غربت کی طرف لے جاتا۔ تیسرا گناہ، کسی بھی کام میں بسم اللہ نہ پڑھنا، یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ جو بسم اللہ نہیں پڑھتے نا، جس گھر کے ہر ایک کام کے آغاز میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی، اس گھر میں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، اس گھر میں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، اس گھر کو جلد از جلد غربت کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں سب کچھ کرنا، یہ 3 گناہ کبھی بھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا تم جلد از جلد غریب تر غریب بن جاؤ گے، بھیک مانگنے پہ، خیرات مانگنے پہ مجبور ہو جاؤ گے۔ میں دعا کرتا ہوں الہ العالمین ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اللہ تعالی ہمیں اچھی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔